ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سوالی اکبر اشکی در تشریف لاتا ہے، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغ یا رسول اللہ. محترم سمعین کرام، آج میرے تقریر کا عنصر محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، آمین. اللہ عز و جل بلغ رحمۃ اللہ نے فرماتا ہے، وان کنتم تحبون الله فاتبعوا يحبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. اے محبوب اپ فرما دو اگر تم اللہ کی محبت کا دعوی کرتے ہو تو ارشاد فرماتے ہیں، وان کنتم تحبون الله فاتبعوا يحبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. اور اپنی جان اور اپنے مال سارے لوگ سے محبوب نہ ہو گیا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، لا یؤمن احدکم حتى اكون بین سے کوئی اور وقت تک مومن کا بھی نہیں، وہ وقت تک میں ان کے نبی کی ان کے والدین ان کے اولاد اور ان کے سارے لوگ سے محبوب نہ ہو گیا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت آئی نہیں ہے، محبت آئی نہیں مان ہے دل میں ان کے محبت نہیں بے دل گران کرے ہمیں پر وہ اتنا بلے ہو سے محبت نہیں کرنا. اس کو کیا ہی سر کس کرے، اس کو آدمی کس کرے ایمان نہیں کس کرے نام ہے سب سے رہے سے لوگ سے محبت کپن کرنا. اللہ عزت بھائی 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 رحمت اللہ علیہ وسلم میرے باس نظم کرو گا. واخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.